बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं असद चौधरी एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद पेश हो चुकी है, उस पर आज से बहस का आगाज़ होना है। लेकिन उस तहरीक अदम एतमाद के साथ साथ पैरेलल जो सबसे बड़ा मामला चल रहा है वो है वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और हुकूमत पाकिस्तान को मौसूल होने वाले धमकी अमेज़ ख़त से मुतल्लिक। इस धमकी अमेज़ ख़त से मुतल्लिक कल मैंने आपको वीडियो में बताया था कि सहाफ़ियों को वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने बताया कि ये ख़त जो है इसमें क्या इसका कंटेंट है, क्या कहा गया है, क्या धमकियां दी गई हैं। लेकिन ये नहीं बताया गया था कि ये ख़त किसने भेजा है, कहाँ से भेजा गया है और इसके फर्दर इसके हवाले से जो चीज़ें हैं वो आश्कार नहीं की गई थी। लेकिन आज सीनियर सहाफ़ी हैं नसीम ज़हरा साहिबा, उन्होंने ट्वीट किया है और उन्होंने दावा किया है अपने ट्वीट के अंदर कि अमरीकी अंडर सेक्रेटरी स्टेट जो हैं उन्होंने पाकिस्तानी सफ़ीर जो हैं अमेरिका में डॉक्टर असद मजीद उनको बुलाया मुलाकात के लिए। नसीम ज़हरा साहिबा के मुताबिक डॉक्टर असद को कहा गया कि जब तक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान मौजूद होंगे अपनी कुर्सी पे उस वक़्त तक पाकिस्तान और अमेरिका के जो ताल्लुकात हैं वो ठीक नहीं हो सकते, ताल्लुकात बेहतर नहीं हो सकते। सफ़ीर को बताया गया कि इमरान खान के जाने पर पाकिस्तान की गलतियां माफ़ हो सकती हैं। अब इसमें बड़ी चीज़ ये है कि पहले ये नहीं बताया जा रहा था, बिल्कुल वाज़ेह नहीं था कि ये ख़त किसने कहा, जो धमकियां दी गई वो किसकी जानिब से दी गई। तो आज ये चीज़ सामने आई है कि ये धमकियां अमेरिका की जानिब से दी गई हैं। सरकारी मुलाकातों में ऐसी गैर मामूली और हैरान कुन बातचीत यानी बातचीत जो की गई है, सख्त बातचीत जो की गई है, ये हैरान कुन है, ऐसा कहना है डॉक्टर कह रहा हूँ सीनियर सहाफ़ी जो नसीम ज़हरा साहिबा हैं। वो कहती हैं कि सबको चाहिए कि इस तरह के इश्ताल अंगेज़ रवैये की मजम्मत करें। मुल्क की जो सियासत है उससे लोग सोशल मीडिया पे बहुत बड़े पैमाने पे लोग जो हैं वो सवाल कर रहे हैं कि क्या अमेरिका हमारी हुकूमतें बनाता है, क्या अमेरिका हमारी हुकूमतें गिराता है और क्या हम अमेरिका की जो धमकियां हैं उसके इतने ताबे हैं कि जब जी चाहा पाकिस्तान में आप वज़ीर-ए-आज़म की कुर्सी जो है उसे उठा के किसी को बिठा दें या किसी को उठा के भगा दें। तो अमेरिकी धमकियों के नतीजे में ऐसा नहीं होना चाहिए। अदम एतमाद के हवाले से वाज़ेह है वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब के पास नंबर गेम जो है वो पूरा नहीं है। अपोजिशन की जो तहरीक अदम एतमाद है वो कामयाब होती नज़र आ रही है फ़िलहाल तक। साथ ही अर्ली इलेक्शन के हवाले से भी बातें की जा रही हैं। लेकिन ये ख़त जो है स्पेसिफिक इसके मामले पे पाकिस्तानी लोग जो हैं वो सोशल मीडिया के ऊपर बहुत ज़्यादा बरहमी का इजहार कर रहे हैं। लेकिन इसमें एक जो अफसोसनाक चीज़ हो रही है वो ये है कि हमारे जो अदारे हैं उनको भी इसमें बड़े अजीबोगरीब किस्म के सवाल किए जा रहे हैं, उनको मुलायम करने की कोशिश की जा रही है। तो मैं समझता हूँ कि ये नहीं होना चाहिए। ज़रा दिमाग को खोल के, दिलो दिमाग को खोल के ज़रा सुकून से देखना चाहिए कि आखिर चल क्या रहा है, हो क्या रहा है। खैर, इस ख़त के हवाले से मैं आपको बता देता हूँ कि शाह महमूद कुरैशी साहब जो हैं उन पर इल्ज़ाम आ रहा है, पीपल्स पार्टी और अपोजिशन जमातें कह रही हैं कि ये ख़त उन्होंने लिखवाया है अपने ही सफ़ीर से और फिर पाकिस्तान मंगवा के एक नया ड्रामा रचाने की कोशिश की गई है। तो शाह महमूद कुरैशी साहब जो हैं वो मौजूद हैं चीन के अंदर। अब शाह महमूद कुरैशी साहब का ये दौरा चीन जो है इसमें रूस के वज़ीर ख़ारजा से भी उनकी कल मुलाकात हुई, चीनी वज़ीर ख़ारजा से भी वो मिले। अफ़गानिस्तान के मामले के ऊपर ये एक इजलास था, एक कॉन्फ्रेंस थी जो वहाँ पर हो रही थी। तो चीनी वज़ीर ख़ारजा जो है उनका एक बड़ा ऐलान सामने आया है, एक बड़ा बयान सामने आया है। वो मैं ट्वीट देख रहा था, उसमें चीनी वज़ीर ख़ारजा की जानिब से ये कहा गया है कि सर्द जंग के दौर की सोच को दोबारा परवान नहीं चढ़ने देंगे। अब ये जो कोल्ड वार है इसमें जो बाकायदा आप ज़ाहिर हथियारों से नहीं लड़ रहे होते तो इसके मुख्तलिफ तरीके हैं इस जंग को लड़ने के। तो उसमें वो कह रहे हैं कि इस सोच को दोबारा परवान नहीं चढ़ने देंगे, ख़ास तौर पे जो हमारा एशियाई ख़िता है इसके अंदर। तो वो कहते हैं कि एशियाई ममालिक में महाज़राई वाली कैफियत को ना दोहराया जाए। अब ये छोटा स्टेटमेंट नहीं है। अमेरिका और चीन के दरमियान जो हालात हैं सारी दुनिया जानती है, उनकी आपस में बिल्कुल नहीं बनती, एक दूसरे के मुकाबले में वो खड़े हैं, एक दूसरे को नीचा दिखाने की कोई कोशिश वो नहीं जाने देते। हालिया वाक़यात हम देख लें, सरमई ओलंपिक्स को हम देख लें, विंटर ओलंपिक्स में पाकिस्तान ने शिरकत की थी, भारत, अमेरिका और उसके इत्तेहादियों ने इसका बाइकआउट किया था। तो इससे पहले से ये जंग जारी है। फिर ये रशिया और यूक्रेन का जो क्राइसिस है ये भी सामने आ गया। इस हवाले से जिस दिन ये जंग शुरू हुई वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान जो हैं वो रशिया में मौजूद थे, उस पर बड़ा बरहमी का इजहार किया गया है जो बताया जा रहा है उस खत के अंदर।
تو اب وہ کہتے ہیں کہ اس محاذہ رائی والی کیفیت کو نہ دہرایا جائے۔ چینی وزیر خارجہ جو ہے وہ مزید کیا کہہ رہے ہیں وہ آپ کو بتا دیتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ چھوٹے اور درمیانے ممالک اس سرد جنگ کا ہتھیار نہیں بنیں گے۔ وہ بیسیکلی کیٹیگوریکلی امریکہ کے اوپر واضح کر رہے ہیں کہ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ چھوٹے موٹے جو ممالک ہیں ان پہ اپنا جو وہ جس کو کہتے ہیں رو مسلط کر لو گے تو ایسا نہیں ہوگا، ایسا نہیں کرنے دیں گے۔ اور وہ ساتھ کہہ رہے ہیں کہ ایسی کیفیات کو نہ دہرایا جائے۔ وہ کہتے ہیں کہ گریٹ پاور گیم میں چھوٹے ممالک نشانہ بھی نہیں بنیں گے۔ یہ چینی وزیر خارجہ کا ایک بڑا سٹیٹمنٹ ہے میں سمجھتا ہوں، لیکن اس کے امپیکٹس کیا ہوں گے، اس کے کیا اثرات ہوں گے پاکستان کی موجودہ سیاسی صورتحال کے اوپر، اور جو اسمبلی کے اندر تحریک عدم اعتماد چل رہی ہے اور اس خط کا سہارا لے کے وزیر اعظم عمران خان جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ حکومت جو ہے یہ خود نہیں گر رہی بلکہ اس کو بیرونی ہاتھ شامل ہے، ایک سازش رچی گئی ہے۔ تو اس پہ کیا اثرات ہوں گے یہ تو ظاہر ہے ٹائملی آگے چیزیں جب آہستہ آہستہ کھلیں گی تو پھر ہی پتہ چلے گا۔ مزید میں بتا دیتا ہوں کہ آج وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس جو ہے وہ بلایا گیا۔ اس میں سول اور عسکری قیادت جو ہے وہ شریک ہوئی ہے اور خفیہ جو مراسلہ ہے جو بھیجا گیا اس کے اوپر بریفنگ دی جا رہی ہے۔ اس حوالے سے جو ہے وہ اس میں جو لوگ شامل ہیں وہ مسلح جو افواج ہیں اس کے سربراہان اس میں شامل ہوتے ہیں، وزیر دفاع ہوتے ہیں، وزیر داخلہ ہوتے ہیں، وزیر اطلاعات ہوتے ہیں، مشیر قومی سلامتی ہوتے ہیں، انٹیلیجنس ایجنسیز کے جو سربراہان ہیں وہ موجود ہوتے ہیں۔ تو اس پہ جو ہے وہ بریفنگ جو ہے وہ دی جا رہی ہے، بات چیت اس پہ جاری ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس خط کے حوالے سے ہی پارلیمنٹ کی سیکیورٹی کمیٹی جو ہے، قومی سلامتی کی جو کمیٹی ہے، اس کا اجلاس جو ہے ان کیمرہ وہ طلب کیا گیا ہے۔ اسد قیصر صاحب کا ٹویٹ اس حوالے سے آیا تھا، پھر خبریں نشر ہوئیں کہ جی ان کیمرہ اجلاس جو ہے یہ شام 6 بجے طلب کیا گیا ہے، پارلیمانی سیکیورٹی کمیٹی کو خفیہ مراسلے پہ بریفنگ دی جائے گی۔ اسد قیصر جو ہیں وہ حساس خط کے بارے میں پارلیمانی لیڈرز کو ان کیمرہ اجلاس کی دعوت انہوں نے بھیج دی ہے، لیکن اس حوالے سے کہا گیا کہ چونکہ یہ بڑا حساس معاملہ ہے تو اس لیے ان کیمرہ اجلاس کے اندر اس کے اوپر بات ہو سکتی ہے۔ لیکن خبر یہ آئی ہے کہ اپوزیشن جماعتیں جو ہیں، جو اپنے جو ارکان ہیں، ارکان پارلیمنٹ، انہوں نے کل واضح کر دیے کہ حکومت جو ہے ان سے زیادہ ارکان ان کے پاس موجود ہیں تو وہ اس میں بالکل شامل نہیں ہوں گے، ان کی جانب سے اس کا بائیکاٹ کیا جا رہا ہے۔ بتا دیا گیا ہے کہ وہ اس قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں شامل نہیں ہوں گے، گو کہ ان کو ہونا چاہیے تھا، ان کے پاس نمبر جو گیم جو ہے وہ پوری ہے، وہ آتے، وہ ایٹ لیسٹ سنتے، وہ دیکھتے، کیونکہ یہ چھوٹا مسئلہ نہیں ہے، یہ ملکی سالمیت، ملکی بقا، ملکی خود مختاری اس کا مسئلہ ہے، ملکی آزادی کا مسئلہ ہے۔ تو اگر پاکستان کے وزیر اعظم کو، پاکستان کی حکومت کو اس طرح کی دھمکیاں ملتی رہی ہیں، دی جا رہی ہیں تو یہ بڑا سنگین معاملہ ہے۔ اس پہ اپوزیشن جماعتوں کو فی الوقت اس پیرالل چل ہی رہی ہے یہ جو تحریک عدم اعتماد ہے، تو ان کو لازمی اس میں شرکت کرنی چاہیے تھی۔ وہ جاتے، جا کے سنتے، دیکھتے، ہو سکتا ہے کہ معاملات جو ہیں وہ بہت زیادہ سنجیدہ نوعیت کے ہوں، جو وزیر اعظم جس کا اظہار کر رہے ہیں وہ حقیقت بھی ہو سکتی ہے۔ تو خیر یہ معاملہ ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس خط کے حوالے سے کل شام میں ایک بڑی خبر آئی تھی، رات 8 بجے کے قریب اسلام آباد ہائی کورٹ کا ایک فیصلہ سامنے آیا تھا جس میں وزیر اعظم عمران خان کو اس خط سے متعلق جو معلومات ہیں وہ پبلک کرنے سے روک دیا گیا تھا، اور کہا گیا تھا، ایک فیصلہ تو اس طرح سے انہوں نے نہیں دیا کہ وزیر اعظم نہ روکے، لیکن انہوں نے کہا تھا امید ہے وزیر اعظم ایسا کوئی کام جو ہے وہ نہیں کریں گے، عدالت توقع رکھتی ہے کہ وزیر اعظم آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی خلاف ورزی نہیں کریں گے۔ وہ کہتے ہیں کہ جی وزیر اعظم کو ہر فیصلے میں آفیشیل سیکرٹ ایکٹ جو ہے اس کو مد نظر رکھنا چاہیے۔ پھر انہوں نے امید بھی لگائی کہ عمران خان ایسا نہیں کریں گے، لیکن اگر ملکی بقا، ملکی سالمیت اور ملکی آزادی کا مسئلہ ہو تو آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کا کیا جواز ہے اور کیا معاملات ہیں۔ خیر یہ تو عدالتیں، ظاہر عدالتی فیصلہ اپنی جگہ پہ، عدالت کا فیصلہ جو ہے وہ مقدم ہے، لیکن واضح طور پہ انہوں نے وزیر اعظم کو روکا نہیں ہے بلکہ صرف امید ظاہر کی ہے کہ وہ ایسا کوئی قدم نہیں کریں گے۔ یہ جو آفیشیل سیکرٹ ایکٹ ہے یہ انگریز نے بنایا تھا، گورے نے بنایا تھا جب وہ یہاں پہ حکومت کیا کرتا تھا، جب اس کا تسلط تھا یہاں پہ، اور جاتے ہوئے وہ اس طرح کی چیزیں کر کے گیا، جس کے بعد وہ بنائے اس لیے گیا ہے کہ ہم ان ملکوں کو اپنی مرضی سے چلاتے رہیں، دھمکاتے رہیں، جو کروانا ہو، جو احکامات جاری کرنے ہوں وہ کرتے رہیں، اور پھر یہاں پہ قانون بھی موجود ہے کہ آپ یہ چیزیں عوام کو نہیں بتا سکتے۔ عوام کو کیوں نہیں بتا سکتے؟ عوام کو بتانی چاہیے، عوام کو اس کی اوقات تو پتا ہو کہ ہم جو بڑے بڑے نعرے لگاتے ہیں بلند و بانگ قسم کے، اور پتہ نہیں کیا کیا عوام کو آپ جعلی وہ پھکی جو ہے وہ بیچتے رہتے ہیں، تو عوام کو ایٹ لیسٹ پتہ ہو کہ ہم ہیں کیا، ہم کتنے طاقتور ہیں اور ہماری دنیا کے اندر کیا حیثیت ہے، ہم اس طرح کے معاملات پہ سٹینڈ کر سکتے ہیں، نہیں کر سکتے، جو ہماری حکومتوں کی ایک وہ کھچڑی بنا کے دکھائی جاتی ہے، یہ حکومتیں کتنی طاقتور ہیں عوام کے سامنے آنا چاہیے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔